أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شباب ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. سبحان بسم الله بسم الله
ماشاءاللہ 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 واقعی یہ تو شعبان ہے بھائی واقعی شعبان ہے سبحان سبحان لا قبولیت کی گھڑیاں ہیں بھائی عبادت کی نیت سے داد دو سبحان اللہ کو بسم اللہ برکت فرمائے ماشاءاللہ اللہ تیری زندگی میں برکت فرمائے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہم زد فزد لا يقول أن لك مالا
صراط الذين
سبحان ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ویر المغضوب علیہم ولا بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام صدق الله العظيم.